السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ مسجد شیخین ہے سبز دروازوں والی اور سبز مینار ہے چھوٹی سی مسجد. یہ طریق قربان سے مزار سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کو جاتے ہوئے بائیں ہاتھ پر یہ چھوٹی سی مسجد ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز جمعہ ادا فرما کر غزوہ احد کے لیے نکلے تو آپ نے اس مسجد میں عصر مغرب عشاء اور فجر کی نماز ادا فرمائی. پھر ہفتہ کے دن مقام احد کی طرف تشریف لے گئے. کتاب وفاء الوفا جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 865. اسی جگہ سے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی سلول اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر مدینہ واپس لوٹ گیا. چنانچہ منافقین کے نکلنے کے بعد لشکر اسلام کی تعداد 700 رہ گئی. اسی جگہ پر بعض صحابہ کرام کو کم عمری کی وجہ سے واپس کر دیا گیا. چنانچہ حضرت سمرہ بن جندب اور حضرت رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہما روک دیے گئے. عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رافع اچھا تیر انداز ہے اس لیے وہ بھی رکھ لیے گئے. پھر سمرہ کی نسبت کہا گیا کہ وہ کشتی میں رافع کو بچھاڑ دیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں کشتی لڑیں. چنانچہ سمرہ نے رافع کو بچھاڑ دیا. اسی طرح حضرت سمرہ بھی رکھ لیے گئے. سیرت رسول عربی حضرت علامہ توکلی سبحان اللہ صفحہ نمبر 169.